أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم نادي المسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید سے کس طریقے سے شفا حاصل کی جائے اور وہ کون سی آیات مبارکہ ہیں جو ہماری جملہ بیماریوں کے لیے شفائے تامہ کا سبب بن سکتی ہیں، اگر ان آیات کو ہم اپنے اوراد اور وظائف اور اپنے معمولات کے اندر شامل کر لیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی من جملہ تمام بیماریوں سے ہمیں شفائے تامہ اور شفائے کلی نصیب فرمائیں گے. ناظرین کرام، یقیناً آپ پروگرام کے شروع میں گفتگو سماعت کیا کرتے ہیں جس میں کوشش ہوا کرتی ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی وہ آیات مبارکہ یا وہ سورہ مبارکہ جو ہماری بیماریوں کے لیے یقیناً شفا کا سبب ہیں وہ ذکر کی جاتی ہیں. ناظرین کرام، آج بھی ایک بہت ہی پیاری آیت مبارکہ جو اس سے پہلے بھی ذکر کی گئی تھی، لیکن آج پھر ہمارے مختلف کالرز کی مطلب یہ کہ ان کی ریکویسٹ پر یہ دوبارہ ذکر کی جا رہی ہے. ناظرین کرام، ایسی بیماری جس کا علاج سمجھ میں نہ آتا ہو یا ایسی بیماری جس کے لیے تمام دواؤں کے استعمال کے بعد بھی اس بیماری سے شفا نصیب نہیں ہو رہی ہو، یا اتنی خطرناک مہلک اور بیماری ہو جو بالکل جان لیوا ثابت ہو رہی ہو، جیسے کہ اب تو نام بھی لینا زبان پر بڑا دشوار گزرتا ہے کہ کینسر جیسی بیماری کا علاج بھی اس آیات مبارکہ کے اندر موجود ہے. ایسی بیماری جو جسم کے اندر کسی بھی جگہ اس نے اپنا اثر چھوڑ دیا ہو تو واللہ پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی یہ کتاب مقدس اور اس کی یہ پیاری آیت مبارکہ اس کے ذریعے آپ کی تمام بیماریاں انشاءاللہ اس کے ذریعے دور ہو جائیں گی. کوشش کیجئے کہ جو آیت مبارکہ بھی ذکر کی جاتی ہے وہ آپ اپنے معمول کے اندر بھی شامل کریں اور اپنے ملنے جلنے والے اور دوست احباب کو بھی اس آیت مبارکہ کے متعلق بتلائیے. سورہ انبیاء آیت نمبر 83، سورہ انبیاء آیت نمبر 83، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. سورۃ الانبیاء پارا 17 آیت نمبر 83، سورۃ الانبیاء پارا 17 آیت نمبر 83، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اس آیہ مبارکہ کو پنج وقتہ نمازوں میں سے کسی بھی ایک نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لیجئے یا پھر ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھیے. کسی بھی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھیے، ایک تسبیح پڑھ لیجئے یا پھر ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ اس آیت مبارکہ کا ورد کیجئے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے، اول آخر درود شریف پڑھیے اور پانی پر پڑھ کے اس پانی کو پی لیجئے اور ہاتھوں پر پڑھ کر ہاتھ کو پورے جسم پر پھیر دیجئے یا پھر جسم کے جس حصے میں تکلیف ہے تو اس حصے پر پھونک دیجئے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی خطرناک سی خطرناک ایسی بیماری جو مہلک بیماری ہو
تو انشاءاللہ العزیز، اور ایسی بیماری جو موذی امراض میں سے ہو، تو انشاءاللہ العزیز اس آیہ مبارکہ کے طفیل اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ شفائے تامہ شفائے کلی نصیب فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، کوشش کیا کریں کہ جو بھی معمول ذکر کیا جائے اس معمول کو خود بھی اختیار کرنے کی کوشش کریں، اور اس کے ذریعے اس جو معمول ذکر کیا جاتا ہے اس کا ذکر پھر دوسرے احباب سے بھی کیا کریں، تاکہ نہ جانے آپ کی ایک دعا کے طفیل، ایک تھوڑی سی اصلاح کی طفیل، ایک توجہ کی طفیل نہ جانے کتنے ہی لوگ مختلف امراض سے شفا کا سبب بن سکتے ہیں۔ حضرین اکرام، یقیناً کوشش کیا کریں کہ قرآن سے تعلق جوڑیں، قرآنی تعلیمات سے تعلق جوڑیں، قرآنی اعمال سے تعلق جوڑیں، اور یہی میرا مشن ہے اور یہی میرا عزم ہے کہ میں قرآنی تعلیمات کو عام کروں اور قرآنی اعمال کی طرف آپ کو موٹیویٹ کروں اور قرآنی اعمال سے آپ کو جوڑتا چلا جاؤں۔ حضرین اکرام، آج سٹرڈے ہے، اور سٹرڈے والے دن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کی چوائس کے مطابق آپ سے سبق سنا کرتے ہیں، اور پورے ویک جو آپ ہم سے پڑھتے ہیں، ہم جو آپ کو پڑھاتے ہیں، وہی آپ ان دو دنوں میں اپنی خواہش کے مطابق سنایا کرتے ہیں، ہم سنا کرتے ہیں اور آپ کی غلطیوں کو درست کیا کرتے ہیں۔ آج بھی چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کالرز کی جانب، اور دیکھتے ہیں آج ہمارے کالر میں فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، کون پیاری شہزادی؟ حسین۔ حسین، ماشاءاللہ شہزادے ہیں ہمارے حسین۔ حسین کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ Please, can you talk in English? Yes, Hussein, you're calling from? Manchester. Manchester, mashallah. Hussein, which surah would you like to read today? Suratul Ma'un. Suratul Ma'un. Okay, you can start, please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awa'ayta allazhi يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين مصلين. Repeat complete ayah please. Ayah number 4. فويل للمصلين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون ويمنعون الماءون. ما شاء الله حسين، ما شاء الله، you are reciting good, but you can more focus your tajweed and your pronunciation. Okay, جزاكم الله خيرا. Next caller, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, hamari pyari shehzadi khairun nisa hain. Khairun nisa, kya hal hai aapka? Theek hain? Theek hu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Khairun nisa, kya sunayengi aaj ke program mein aap? Suratul Bayyinah. Suratul Bayyinah, ayat number? Last ayah. Last ayah, MashaAllah. Start lijiye. ماشاءاللہ،
رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله خير النساء. الحمد للہ آپ نے بہت بہتر پڑھا, لیکن انہار میں جو ہا ہے اس کو لائٹ کریں گے, باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت بہتر پڑھا. اسی طریقے سے اپنی پریکٹس جاری رکھیں. بہت شکریہ. اچھا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیضان الحسن, کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک الحمد للہ. فیضان الحسن, آج کے پروگرام میں کون سی سورت سنائیں گے آپ ہمیں؟ سورة الزلزال. سورة الزلزال, ماشاءاللہ. آپ نے تیاری کی ہے اس سورہ مبارکہ کی؟ جی جی. سٹارٹ لیجئے سورة الزلزال. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. كنترول كنترول كركي. وأخرجت الأرض ني آرام آرام سے تو پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ, تھوڑا سا کنٹرول کر کے. وأخرجت الأرض أثقالها. أثقالها. ماشاء الله. يومئذ تهدد أخبارها. خا کو حمزہ کو جب خا سے ملاتے ہیں پھر کنٹرول کریں. اخ قلقلہ مت کریں. اخبارها. اخبارها. ما شاء الله very good. بأن ربك أوحى لها. ما شاء الله. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. فیضان الحسن, آپ بھی بہت پیارا پڑھتے ہیں, لیکن کوشش کیجئے جب بھی متحرک لیٹر کو جزم والے سکون والے لیٹر کے ساتھ ملائیں گے تو اسے اس میں جھول نہیں ہونا چاہیے, اس میں کنٹرول ہونا چاہیے, گرفت ہونی چاہیے. مضبوطی سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ العزیز پھر قلقلہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. جزاکم اللہ. خدا حافظ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ. اما جی کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ بیٹا, شکر اللہ. الحمدللہ. اما جی کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ؟ میں بیٹے شروع سے نماز سنانا چاہتی ہوں. شروع سے نماز سنانا چاہتی ہیں. جی ثنا سبحانک اللہم سے شروع کریں. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جی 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 بسم اللہ پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانک, دکھاؤں گے؟ جی جی پڑھیے آپ, میں دکھاتا ہوں آپ کو. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. دوبارہ پڑھیے. سبحانک اللہم. سبحانک اللہم وبحمدک. جی تبارک اسمک وتعالى جدك وتعالى جدك
وتعالى جدك وتعالى وتعالى جدك. دیکھیں نا عین کے بعد لام ہے اور لام پر کھڑا زبر ہے تو اس کے بعد ہم اسے ایک الف کی مقدار کھینچیں گے. صبح دوبارہ شروع سے میرے ساتھ مل کر پڑھیں. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك. میرے ساتھ مل کر پڑھیں آپ آگے آگے نہ جائیں. وبحمدك وبحمدك واو کو نہ کھینچیں. تبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. جی اما جی ماشاءاللہ آپ تو اپنی طرف سے کوشش کر کے اچھا پڑھتی ہیں. میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو میں اسی طریقے سے پڑھاؤں اور آپ کی غلطی کو درست کروں. پڑھاؤ تو اسی چیک پڑھانا ویسے لیے تو میں چیک آنا چاہتی ہوں. جی لیکن اما جی آپ بہت جلدی کرتی ہیں, کوشش کیا کریں ریپیٹ پروگرام دیکھیں تو انشاءاللہ مزید آسانی ہوگی. بہت شکریہ. جب میں ٹیلی فون پر آتی ہوں میں نروس ہو جاتی ہوں. اچھا ہے انشاءاللہ بہتری ہوگی, آہستہ آہستہ بہتری ہوگی. ریپیٹ پروگرام دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو کچھ احساس ہوگا, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم دوبارہ آپ کو پڑھائیں گے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ اخلاص ہیں ہمارے ساتھ. جی اخلاص کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. ماشاءاللہ بہت خوب. آپ یہ بتائیں کہ کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ ہمیں؟ That's what to read first. What's your reading? Basit wants to read. You can read first. Yeah. Then Basit. You can read he first, okay? He wants to read first or else he'll cry. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Basit, how are you? Alhamdulillah wa la kulli hal. الحمد للہ علی کل حال ماشاء اللہ. عبد الباسط, وچ سورا وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ الناس. اوکے یو کین اسٹارٹ. یو وانٹ ٹو ریڈ بائی ہارٹ؟ اوکے یو کین اسٹارٹ پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله الله عظيم. ما شاء الله ما شاء الله. Well done, well done. ما شاء الله. Very good recite. Alhamdulillah. Abdul Basit, you. ما شاء الله ما شاء الله. You can practice other surah, okay? Yes. Okay, okay. Inshallah. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إخلاص, which surah would you like to read? Surah Al-Bayyinah of Baiha. Surah Al-Bayyinah, ayah number? 6 and 7. 6 to 7, okay. You can start, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. Ha pronounce from bottom of throat, don't pronounce middle of throat. في نار جهنم. في نار جهنم. في نار جهنم خالدين فيها أولئك
لهم شو البرية. برية برية. ما شاء الله، صدق الله العظيم. ما شاء الله إخلاص. ما شاء الله you're reading, reciting good, but you are you can pronounce ها إخلاص. You know ها is pronounced from bottom of the throat. Bottom of the throat. Please, you can practice, okay? Allah Azza wa Jal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shariq, how are you? Alhamdulillah rabbil alameen ala kulli hal. Alhamdulillah rabbil alameen ala kulli hal. MashaAllah. Shariq, which surah would you like to read? Surah al-Bayyina of Bayha. Ayah number? Okay, you can decide ayah number 6 to 7, please. 6. Yes. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفوق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. إلا ليعبدوا الله. نهي ها عند فتحة. ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ما شاء الله. حنفاء ويقيمون الصلاة. حنفاء ويقيموا الصلاة. نون. ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة. وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين في نار جهنم. إن الذين كفروا أولئك هم شر البرية. Repeat this ayah. Repeat. صدق الله العظيم. Okay, please you can. MashaAllah, you're reciting good and Alhamdulillah, you recite by heart. I'm very happy, Alhamdulillah. But you can, last ayah, you can see, okay, you read wrong, okay? Jazakumullahu khayra. Next caller, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sister Arbegum. Ji. Sister Arbegum, which surah would you like to read? Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas, okay, you can decide, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يولد. Repeat. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. Sister Arbegum, Alhamdulillah, your recite is very good.
السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرین کرام, جب بچوں نے پڑھا اور بچے ماشاءاللہ اس قدر جذبہ ہے فیملی میں, الحمدللہ جو محسوس ہوا مجھے کہ الحمدللہ کہ ایک بچے کے اندر جذبہ یہ ہے کہ وہ ہمیشہ بائی ہارٹ سناتے ہیں, یعنی زبانی سنانے کا جذبہ بھی ہے, اور پھر الحمدللہ اس قدر ماشاءاللہ محنت کے ساتھ اور بچے پراپر آنسر. تو یہ کوشش ہونی چاہیے, ہمیں بھی اپنے گھروں کے اندر یہ ماحول بنانا چاہیے کہ بچوں کو جب ہم سکھلائیں تو تھینک یو ویری مچ بھی سب کچھ ہونا چاہیے, لیکن جب ہونا چاہیے زبان سے ہمیشہ اللہ کی تعریف. ایمان والا ہمیشہ ہر حال میں الحمدللہ کہتا ہے, تو الحمدللہ علی کل حال اور الحمدللہ رب العالمین علی کل حال بہت پیارا آنسر دیا کرتے ہیں. تو یہ ہم سب کے لیے ایک سبق بھی ہوا کرتا ہے کہ اپنے اپنے گھروں کے اندر جہاں بچوں کو دنیاوی تعلیم سے آراستہ کر رہے ہیں وہاں دینی تعلیم کی طرف بھی اس قدر توجہ دلائیں ماشاءاللہ. جی نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ سسٹر فرام اولڈم ماشاء اللہ. جی بلاسنی استاد. جی بلاسی سسٹر, وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ اللہب. سورۃ اللہب, اوکے یو کین اسٹارٹ پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت يدا ابي لهب وتب. Yes, this is قلقل letter. ما اغنى عنه ماله وما قصب. Calf read light. قصب. وما كسب. وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. من مسد. ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ظاهر بأستاذ. ان شاء الله ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام ورحمه الله وبركاته. نيكست كولر, السلام عليكم. وعليكم السلام. جي دانيال. يس ما شاء الله دانيال, هاو ار يو؟ ام فاين الحمد لله, هاو ار يو؟ الحمد لله شكرا عظيما. دانيال في سوره وود يو لايك تو ريد؟ سوره الناس. سوره الناس, سوره الناس. اوكي يو كان ستارت بليز. اوكي. Start please. تعب وتسمية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس, ملك الناس, إله الناس, من شر الوسواس الوسواس الخناس. Repeat this ayah. من شر الوسواس الخناس. Yes, mashallah. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم ما شاء الله. دانيال يو ريسايت الحمد لله جود. نيكست كولر, السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جي السلام عليكم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ ہماری بہن ہے سیدہ چشم سے. جی ٹھیک ہے بچہ, اللہ کا بڑا شکر. بہن سیدہ آپ سنائیں کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. کافی چھٹیاں کر رہی ہیں آپ بھی؟ جی آپ بھی کافی چھٹیاں کر رہی ہیں آج کل؟ ایک صاحب میں نے دو بار کیا تھا, کال ڈروپ ہو گئی تھی. اچھا اچھا, چلے یہ بتائیے کون سی سورت سنائیں گے آج کے پروگرام میں؟ سورۃ البینہ. ہاں ماشاءاللہ سورۃ البینہ کا اختتام ہو گیا, انشاءاللہ ٹیوزڈے انشاءاللہ نیکسٹ سورہ شروع کریں گے انشاءاللہ. جی سٹارٹ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا. ٹھیک پڑھ رہی ہوں آیت چھوڑ دی جی آیت نمبر دو پڑھیں نا اس کے بعد جی جی وہ بنی پڑ رہی تھی اچھا رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ما شاء الله له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة ما شاء الله إن الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية شر البرية دیکھیں نا شین کے بعد را پر بھی تشدید کی علامت ہے اور یا بھی حرف مشدد دونوں حرف مشدد ہیں تو سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھیں گے ہم شر البریہ جی ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البرية دوبارہ پڑھیے یہ آیت ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لمن خشي ربه ما شاء الله ما شاء الله بہن سیدہ صدق اللہ العظیم الحمد للہ لاسٹ جو دو آیات ہیں ان کی تھوڑی سی پریکٹس کر رہے ہیں باقی ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا ماشاء اللہ پڑھا اللہ تبارک و تعالی مزید آپ کے لیے صورتیں آسان فرمائے نیکسٹ کالر السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ماشاء اللہ بھائی اسلام صاحب کیا حال ہیں خیریت سے ہیں جی الحمد للہ رب العالمین آپ سناؤ اللہ کا بڑا شکر بھائی اسلام صاحب کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں سورۃ العادیات جی اسٹارٹ لیجیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما والعاديات ضبح دوبارہ پڑھیے والعاديات ضبح دیکھیں دال کے بعد یا ہے پھر تا ہے
والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا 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 فالموريات قدحا ما شاء الله فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا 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 آخر مني محسوس کروایا آخر میں الف ہے نقعا نہیں نقعا نقعا فوسطن به جمعا دیکھیں فا کے بعد واو ہے واو کے بعد سین ہے تو سین کو لائٹ کریں فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد ما شاء الله وإنه لحب الخير لشديد لشديد آخر میں دال ہے نا لشهيد میں بھی دال ہے لشديد میں بھی دال ہے اور لکنود میں بھی دال ہے تو دال پر قلقلہ کریں گے حروف قلقلہ میں سے ہے بالخیر لشدید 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 افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور ان ربهم بهم يومئذ لخبير ما شاء الله صدق الله العظيم بھائی اسلام صاحب ماشاءاللہ آپ نے بہت پیارا پڑھا لیکن کوشش کریں کہ جب آخر میں آپ الف پڑھتے ہیں تو اپنے سانس کو مت چھوڑیں پورا جب آپ پورے سانس کو چھوڑ دیں گے فار ایگزامپل قد ح اسی طریقے ضب ح تو تھوڑا سا کنٹرول کریں یعنی سانس کو فوراً چھوڑیں نہیں قد ح اس کے بعد سانس لیں جب سانس فوراً چھوڑیں گے تو اس کے بعد یہ محسوس ہوگا کہ آپ الف نہیں پڑھ رہے بلکہ ہا پڑھ رہے ہیں تو تھوڑی سی انشاءاللہ مزید محنت کریں گے تو انشاءاللہ بہت بہتری آئے گی بہت شکریہ کال کرنے کا نیکسٹ کالر السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاء اللہ زینر ہاؤ آر یو فائن الحمد للہ زینر وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ لائک ٹو ریڈ سورت القریش سورة القريش ما شاء الله but you can read slowly okay please بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش قريش لإيلاف قريش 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 إيلافهم رحلة الشتاء والصيف والصيف don't read fast والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف من خوف من خوف Zanera, still you reading fast, please. You can read slowly, then inshallah more better. Your tajweed, okay? Your pronunciation. Please, you can try. Please, you can try, okay? Jazakum Allahu khayra. Next caller, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, mashallah, behen Mrs. Khan hai hamare saath. Haan, haan. Alhamdulillah. Mrs. Khan, kaun si surat ki tayari ki aaj ke program ke liye aapne? Aam mein surah An-Nas. سورة الناس جی سٹارٹ لیجئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله مسز خان الحمد للہ آپ نے بہت اچھا پڑھا اور بہت آرام آرام سے پڑھا. یقیناً آرام آرام سے پڑھنے میں انسان کو خود بھی ایک کیفیت محسوس ہوتی ہے اور آرام آرام سے پڑھنے میں آپ کی پرناؤنسیشن انشاءاللہ مزید بہتری کی جانب بڑھتی ہے. ماشاءاللہ بہت خوشی ہوئی مسز خان جزاکم اللہ خیرا. ناظرین کرام یقیناً بہت خوشی ہوتی ہے کہ الحمدللہ ہمارے جتنے کالرز ہیں سب کے سب پرمننٹ کالر بہت اچھا پڑھتے ہیں اور بہت اچھا پڑھ رہے ہیں. اب تو یقین جانیے کہ کوئی الفاظ ہی نہیں جائے اب کہ وہ الفاظ بار بار استعمال کیے جائیں. لیکن میں یہ بھی اس میں مجھے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک فکر بھی ہوتی ہے کہ صرف اور صرف پرمننٹ کالر ہی جوائن کرتے ہیں اور پرمننٹ کالر ہی پڑھتے ہیں. نیو کالر بھی آتے ہیں لیکن جوائن کرتے ہیں شاید کہ وہ تھوڑا سا شرماتے ہیں. گھروں میں بیٹھ کر الحمدللہ مجھے کئی لوگ ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قاری صاحب ہم آپ کا پروگرام دیکھتے ہیں لیکن شرماتے ہیں کال کرتے وقت اور محسوس کرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ غلطی آئے تو پھر جو ہے سب سنیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید انسان وہ انسان ہی نہیں جس سے غلطی سرزد نہ ہو لیکن خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو قرآن کو سیکھنے میں اپنی غلطی کا احساس کرتے ہیں اور وہ معلوم ہے انہیں کہ ہم غلط قرآن پڑھ رہے ہیں اور اپنی غلطیوں کو درست بھی نہیں کر رہے. دنیا میں آج انسان ہم بہت زیادہ مصروف ہوتے چلے جا رہے ہیں نہ جانے کن کن معاملات کے اندر پھنستے چلے جا رہے ہیں اور پھر قرآن کے لیے وقت نہیں نکال رہے اپنی نمازوں کو درست کرنے کے لیے وقت نہیں نکال رہے. واللہ میری کوشش یہی ہے کہ ہفتے میں 6 دن جو آپ کے لیے لائیو پروگرام پیش کرتا ہوں تو اس میں کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کے لیے صرف قرآن ہی آپ کا درست نہ کیا جائے بلکہ آپ جو نماز پڑھتے ہیں وہ نماز بھی الحمدللہ ہم نے بھرپور اس کی پریکٹس کروائی. اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ اب نماز جنازہ کی پریکٹس ہم کرا رہے ہیں. واللہ آپ جانتے ہیں ہر ایک شخص جو اس وقت ٹی وی اسکرین کی جانب موجود ہے اپنے اپنے بارے میں خوب جانتے ہیں کہ میں نماز پڑھتا ہوں یا نماز پڑھتی ہوں تو میری نماز کس قدر درست ہے اور کس قدر اس میں غلطیاں ہیں. اور بہت سے ایسے بھی ہیں واللہ جن کو دعائے قنوت بھی نہیں آتی حالانکہ فرض نماز عشاء کی نماز اور وتر کے اندر دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے اس کی بھی الحمدللہ ہم نے پریکٹس کروائی تھی آیت الکرسی کی پریکٹس کروائی تھی. تو ناظرین کرام بڑی افسوس ناک بات یہ ہے کہ ایک انسان اپنی غلطی بھی کرتا رہے اور غلطیوں کو درست بھی نہ کرے تو یقیناً بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو قرآن کو پڑھتے ہیں گھروں میں بیٹھ کر تو میں چاہتا ہوں ضرور سنایا بھی کریں تاکہ ان کی غلطیاں جو ہیں وہ درست ہو سکیں اور وہ اپنی منزل کی جانب آگے کی طرف بڑھتے چلے جائیں. حضرت کرام یہی میرا عزم ہے کہ قرآن کے پیغام کو عام کیا جائے اور قرآنی تعلیمات پر عمل بھی کیا جائے. حضرت کرام آج بھی انشاءاللہ آپ کو تھوڑا سا علم تجوید سے متعلق آگاہی دوں گا پھر انشاءاللہ اس کے بعد پروگرام کے اختتام کی جانب بڑھیں گے. حضرت کرام اس سے پہلے الحمدللہ آپ نے اعضائے صوت کے نام پچھلے پروگرام کے اندر باقاعدہ آپ نے جانے تھے تو آج انشاءاللہ العزیز آپ کو کچھ مخارج الحروف کی تفصیل بتلاتے ہیں. کوشش کرتے ہیں ناظرین کرام ویسے تو دل تو تھا کہ آپ کو کچھ نہ کچھ علم تجوید سے متعلق بھی آگاہی دی جائے لیکن کنٹرول روم سے کہا جا رہا ہے کہ پروگرام جو ہے وہ بالکل وقت بڑا مختصر ہے. ناظرین کرام جاتے جاتے یہی پیغام دوں گا کہ میری کوشش تو یہی ہے اور میرا کام ہے کہ 1 گھنٹے کے لیے جب پروگرام کیا جاتا ہے تو اس میں آپ کو 45 منٹ سے 50 منٹ 55 منٹ آپ کے لیے جو پروگرام پیش کیا جاتا ہے تو اس کو فائدہ مند بھی بنائیں اور یقیناً فائدہ مند آپ لوگ بنا رہے ہیں لیکن ریپیٹ پروگرام بھی دیکھا کریں اور ریپیٹ پروگرام الحمدللہ ہماری اکثر کالرز ہمیں یہ بتاتے ہیں اور ہم بہنیں مائیں کہ قاری صاحب ہم الحمدللہ جب ہم ریپیٹ پروگرام دیکھتے ہیں تو ہمیں اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے غلطی کا نہیں بلکہ غلطیوں کا احساس ہوتا ہے اور پھر ہم اپنی غلطیوں کو صحیح معنوں میں درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں.
تو کوشش کیا کریں ماشاءاللہ صبح 10 سے 11 آپ کے لیے پروگرام ریپیٹ کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے رات کو 12 سے 1 ریپیٹ کیا جاتا ہے تاکہ آپ اپنے صحیح معنوں میں غلطیوں کو درست کر سکیں۔ حضرت کرام یقین جانے کہ پچھلے دنوں ہماری ایک کالر ہمیں کہہ رہی تھی، قاری صاحب پہلے میں رات کو فلمیں ڈرامے وغیرہ دیکھ کے سوتی تھی، لیکن اب قرآن کا یہ سبحان اللہ آپ کا یہ پروگرام رات کو باوضو ہو کر اور پروگرام کو دیکھ کر پھر جو ہے وہ سو جاتی ہوں، تو یقین جانی کہ باوضو ہو کر میں سوتی ہوں، الحمدللہ عادت بن گئی۔ تو ایک پروگرام کے توسط سے آپ کے لیے باوضو ہونا بھی آسان ہو جائے گا اور قرآن پڑھتے پڑھتے سو جائیں گے، سبحان اللہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ، صلی علی کہتے کہتے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین، ہم اور آپ اور تکبیر ٹی وی یہ جو مل کر ایک قرآن کے لیے میدان قرآن کے میدان میں کوشش کر رہے ہیں، سیکھنے سکھانے کا ایک عمل شروع کیا ہے، یا رب العالمین اس کو اپنی بارگاہ میں مقبولیت عطا فرما کر یا رب العالمین تو ہمیں خالصتاً اپنی رضا اور اپنے محبوب کی خوشنودی نصیب فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔